يقول: لقد عزمت على أن أجهز جيشا جديدا من بلاد الحب والعاطفة، فقد بدت في مراكز الإسلام طلائع ثورة يقودها العقل الفلسفي. الله رحم کرے شاعر اقبال پر، ڈاکٹر اقبال پر، کہ وہ کہتے ہیں لقد عزمت، کیا معنی ہوتے ہیں عزامہ کے بتاؤ تم؟ ارادہ کرنا، ہاں کس بات چاہتا ہے عزامہ؟ مضارے کیا آئے گا؟ یا عظیم ہے، خود بود ہے تھوڑی بہت، اب تو آ سکتے ہیں ذرا، بس تھوڑی بہت تو ہے شد بود. لقد عزمت، میں نے ارادہ کر لیا پکا، علی ان اجہز، یہ اور بتا دو یہ کس بات سے اجہز؟ تب تو ٹھیک ہے میم، تم کو پاس کر دوں گا، یہ اور بتا دو. بابے سپلیمنٹری ہو گئے، معلوم کر کے آنا ہے کس باب سے. جہاز یجہز، کون سے باب سے؟ وہ باب نکالو اس کا، فعل یفعل مصدر، مصدر لاؤ، فعل یفعل، فعل یفعل تفعیلا، تفعیلا کون سا باب ہوا؟ باب تفعیل. سب باب یاد کر کے سناؤ کل، ٹھیک ہے؟ ثلاثی کے کم سے کم، ثلاثی مزید، ٹھیک ہے؟ سب باب یاد کر کے سناؤ، ٹھیک ہے؟ کل سنیں گے. لقد عزمت على ان اجهز جيشا جديدا، میں نے ارادہ کر لیا کہ میں ایک لشکر بھیجوں، لہذا مطلب لشکر تیار کرنا، ایک لشکر کی تشکیل کروں اور اس کو تیار کروں، یعنی اس کو مہیا کروں، کس کو؟ ایک لشکر کو، پوری اس کی تنظیم اور تنسیق کروں. وہ لشکر کہاں سے بھیجوں میں؟ محبت اور جذبے کے ملک سے، کیونکہ لڑنا ہے عقل اور منطق کے ملک والوں سے، تو اس جذبے اور محبت کے ملک سے بھیجنا ہے، تاکہ کس سے لڑائی کریں؟ عقل و فلسفے سے لڑائی کریں. تو ظاہر ہے عقل و فلسفے سے لڑنے کے لیے، عقل و فلسفے کے لشکر سے لڑنے کے لیے کون سا لشکر تیار کریں گے؟ محبت اور جذبہ اور دل کا لشکر، ہے نا؟ ان دونوں میں کشمکش چلتی ہے نا، کس میں؟ عقل اور دل میں. فلسفہ اور عقل تو ایک ہی ہو گیا، عقل اور فلسفہ تو ایک ہو گیا، دل، سمجھ گئے؟ تو میں نیا لشکر تیار کروں دل اور محبت ملک سے. فقط بدت، کیونکہ ظاہر ہو گئے ہیں اسلام کے مرکز میں طلائع و ثورتین، ایک انقلاب کی علامات اور انقلاب کے ہراول دستے، طلیعتن کی جمع طلائع، یعنی اس کے کچھ ٹکڑیاں ظاہر ہو گئی ہیں اس انقلاب کی. یقودہ العقل الفلسفی، جس کی قیادت کون کر رہا ہے؟ فلسفی عقل کر رہی ہے. فلسفی عقل جس انقلاب کی قیادت کر رہی ہے، اس کے لشکر ظاہر ہو گئے ہیں، اس کی ٹکڑیاں ظاہر ہو گئی ہیں. تو اب ہمیں لشکر تیار کرنا ہے محبت کا. کیا شعر ہے یہ اقبال کا اردو میں؟ پکڑو، اردو میں کون سا شعر ہے یہ جس کا یہ ترجمہ کیا ہے؟